جب آئیں ہم نے بڑے یوتھ کو غور سے دیکھا, بڑا مشکل تھا فیصلہ, کیونکہ بہت مزہ بھی بہت آیا کہ اتنے ٹیلنٹڈ فوٹوگرافر پاکستان میں ہیں, ہم نے کمپوزیشن پہ, ایڈیٹنگ پہ, کوالٹی پہ کسی چیز پہ کمپرومائز نہیں کیا, جو ڈیزرو کرتا تھا اسی کو ہم نے ٹرائی کیا, اور یہ اتنا مشکل کام تھا کہ میں 6 سے 7 منٹ لگے ہیں اس کو اناؤنس کرنے میں, سیٹ کرنے میں. کافی اچھا کام پورے پاکستان سے محسوس ہوا, اور میرے اپنے لیے بڑا سرپرائزنگ تھا, بہت سارا نیا کام دیکھنے کو ملا, اور کمپٹیشن ٹف تھا, لیکن چونکہ آخر کار 3 لوگوں نے ہی اس کو جیتنا ہے, تو اس کو فائنلی ہم نے مل کے جج کیا اور سلیکٹ کر لیا. سرینا ہوٹل کا بہت شکریہ کہ انہوں نے ہمیں اس کمپٹیشن پہ بلایا. پہلی جو تصویر جو ہمیں پسند آئی, جس نے پہلا انعام جیتا, وہ ہے یاور طالب کی تصویر. مجھے جو اس تصویر میں اچھا لگا وہ یہ تھا کہ اس کی مسٹیک, ایز اے مسٹیک, اس کے اندر جو لائٹنگ ہے اور اس کے اندر جو آئی نو اٹ اٹس ویری ویری امپیکٹفل, اور آخر میں سب نے اس کو اتفاق کیا. دوسری جو سیکنڈ پرائز ملا ہے کاشف منحاس کو, اور اس تصویر میں ایک گرل شیپرڈ از لیڈنگ اے پیک آف شیپ رامز ایکچولی. تو there's a lot of culture in it. I mean, the expression on the woman's, the girl's face, the composition is just beautiful. It's very powerful. The third jo hai wo Amir Khan hai, jinki tasveer is showing a monk exiting a sort of an underground cavern into the light. That's why it's called a monk. Aur uske andar bhi mujhe bahut hi depth mein sign